अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जैसा कि आप सबको पता है कि जो कोरोना वायरस है उसकी जो दूसरी लहर है वो चल पड़ी है, जिसके बायस वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर की ज़ेर सदारत जो इजलास हुआ उसमें एक मरतबा फिर आज़ाद कश्मीर में दोबारा जो लॉकडाउन लगाने का फ़ैसला किया गया है। कल से दोबारा आज़ाद कश्मीर भर में लॉकडाउन लगा दिया जाएगा। इस वायरस को रोकने के लिए हुकूमत आज़ाद कश्मीर की जानिब से जो गुज़श्ता जो कोरोना वायरस की पहली लहर चली थी उसमें भी उसको रोकने के लिए जो लॉकडाउन लगाया गया था, तवील लॉकडाउन। सवाल ये पैदा होता है कि उस वक्त जो हुकूमत आज़ाद कश्मीर है उसने इन जो ताजर बरादरी है, जो छोटे दुकानदार हैं, जो रेडीबान हैं, जो मज़दूर तबका है, जो सफ़ेद पोश तबका है, उन लोगों को उस लॉकडाउन में क्या रिलीफ़ दिया? क्या हुकूमत आज़ाद कश्मीर की जानिब से उन लोगों को कोई पैकेज दिया गया? क्या उन लोगों को कोई रिलीफ़ मिला? नाम तो लिखे गए, लेकिन हमारे एरिए में आज तक किसी भी, ना ही किसी हजाम वाले को, ना ही किसी टेलर को, ना ही किसी सफ़ेद पोश को हुकूमत की जानिब से वो जो मुकर्रर की गई थी कुछ रकम, जिसका ऐलान किया गया था कि 12,000 रुपया फ़ी आदमी को मिलेगा, फ़ी ख़ानदान को मिलेगा, लेकिन हमारी नज़रों से वो भी नहीं गुज़रा। अगर आपके इर्द गिर्द किसी को मिला हो तो उसकी हम गवाही नहीं दे सकते, लेकिन मैं बात करता हूँ गुलपुर की, कोटली की। जो भी हमारे देखने या सुनने में किसी भी ऐसे शख्स को हुकूमत की तरफ से वो 12,000 रुपया जो देना था वो किसी भी शख्स को नहीं मिला। यहाँ से लिस्टें मरतब की गई कि इन लोगों को पैसे दिए जाएंगे, लेकिन वो नाम, वो दुकानों के नाम, वो राब्ता नंबर सब लिस्टों तक की महदूद रहे। किसी शख्स को भी वो पैसे नहीं मिल सके। क्या हुकूमत आज़ाद कश्मीर ने, वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर ने, हुकूमती वज़ीरों और मशीरों ने, MLO ने इस लॉकडाउन के दौरान अपनी जो तनख्वाह थी, जो मरहलात थे, वो नहीं वसूल किए? अगर वो वसूल करते हैं, ऐश व इशरत की ज़िंदगी बसर करते हैं, लॉकडाउन के बावजूद लोगों के घरों में जाते हैं, सियासी इज्तिमा इकट्ठे करते हैं और शान और शौकत की खुद तो ज़िंदगी बसर करते हैं, लेकिन इन गरीब लोगों को, इन सफ़ेद पोश लोगों को हुकूमत की जानिब से कोई ऐसी रिलीफ़, कोई ऐसा पैकेज दिया गया जिससे इन लोगों के घर के चूल्हे जल सकें? क्या इन सफ़ेद पोश लोगों को जो अपना कारोबार करके, मेहनत मजदूरी करके अपने घर वालों का निज़ाम चलाते हैं, रोज़ी रोटी का बंदोबस्त करते हैं, उनको कोई पैकेज दिया गया? नहीं दिया गया। अगर दिया गया तो कुछ समाजी तंजीमों की जानिब से, कुछ साहिब इस्तात लोगों की जानिब से थोड़ा थोड़ा राशन दिया गया, उस पर भी फ़ोटो सेशन किए जाते हैं, लेकिन सफ़ेद पोश जो तबका है उससे भी महरूम रह जाता है। क्यों? कि ये खुद गर्ज इंसान किसी के आगे हाथ नहीं फैला सकते, ना ही ये फ़ोटो खिंचवाने के लिए कुछ राशन, कुछ रुपए वसूल करते हैं। सवाल ये पैदा होता है कि कोरोना वायरस एक ख़तरनाक बीमारी है जिससे इंसानी जानों का ज़िया होता है, इसको रोकना भी ज़रूरी है। लेकिन यहाँ इसका मकसद ये नहीं कि लोगों का माशी कत्ल किया जाए। अगर बात की जाए, जो नोटिफिकेशन हुआ है उसमें जितने भी बड़े जो शॉपिंग मॉल हैं या जो भी खाने पीने की एशिया हैं, जनरल स्टोर हैं, सब्ज़ी फ्रूट की दुकानें हैं, बेकरीज़ हैं, ये चीज़ें खुली होंगी। यहाँ पर हर वक्त रश लगा रहता है, लाइनों में लेकर लोग आम हालत में भी यहाँ से ख़रीदारी करते हैं, तो वो दुकानें तो खुली रहेंगी। क्या उनसे कोरोना वायरस नहीं फैलेगा? क्या सिर्फ छोटे जो दुकानदार हैं, जो छोटा ताजर है, एक हजाम वाला है, एक टेलर है, एक छोटी दुकान वाला है, जो 500 से 1000 रुपये की उसका आमदन का ज़रिया है, जो कमा कर अपने घर वालों का निज़ाम चलाता है, क्या कोरोना वायरस सिर्फ वहाँ से फैलता है?
جہاں پر صرف ایک ہی بندہ دکانداری کر رہا ہوتا ہے، دوسرا کسٹمر آتا ہے، اگر وہ بھی ایس او پیز کے تحت کاروبار کر رہا ہے تو پھر کرونا وائرس وہاں سے پھیلتا ہے۔ کیا ان بڑی دکانوں، کیا ان سیاسی اجتماعات سے کرونا وائرس نہیں پھیلتا؟ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر کرونا وائرس سے اس کی حفاظت کی جائے، اگر حفاظتی اقدامات اٹھائے جائیں، ان پر عمل درآمد کیا جائے، ماسک کا استعمال کیا جائے، اگر انتظامیہ کو حکومت آزاد کشمیر اس بات پر پابند کرے کہ جو بھی شخص ماسک نہیں پہنتا اس کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے، جو حفاظتی اقدامات پر عمل نہیں کرتا اس پر سختی کی جائے، ان تمام چیزوں پر اگر سختی سے عمل درآمد کروایا جائے تو تب بھی اس وبا کو روکا جا سکتا ہے۔ مگر یہاں پر سمجھ سے بالا تر ہے کہ مجھ سمیت ایسے کئی لوگ ہیں جو پہلے لاک ڈاؤن کی وجہ سے ہی لاکھوں روپے کے قرضوئی ہو چکے ہیں۔ ہم اپنی محنت مزدوری کر کے اپنا نظام زندگی چلاتے ہیں، کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتے، مگر اس کے باوجود ہمیں ریلیف دینے کے بجائے حکومت آزاد کشمیر کی جانب سے ہمیں مزید مشکلات سے دوچار کیا جا رہا ہے۔ ہم اپنے گھر کے نظام چلا رہے ہیں، ہم بجلی کا بل دے رہے ہیں، دکانوں کا کرایہ ادا کر رہے ہیں، اور کچھ لوگوں نے بینکوں سے قرضہ بھی لیا ہوا ہے، اس کی قسط بھی ادا کرتے ہیں۔ تو ہمارا نظام زندگی اس کاروبار سے ہے۔ ہم لوگوں نے پہلے سے ہی اپنا ذہن بنایا ہوتا ہے کہ اس ماہ میں جو آمدنی ہوگی، اگر کسی کا قرض دینا ہے تو 5 یا 10 یا 15 ہزار جو بھی آمدن ہے اس کے مطابق جو لوگوں سے لیے ہوتے ہیں، ان سے زبان کی ہوتی ہے، ان سے وعدہ کیا ہوتا ہے، ان لوگوں کو دینے کے پابند ہوتے ہیں۔ اگر ایک ماہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے نظام زندگی کاروبار ٹھپ ہو جائے گا تو وہ آپ خود اندازہ لگائیں، وہ ایک ماہ کی بجائے انسان کتنے ماہ پیچھے چلا جاتا ہے، کیونکہ اس کے پاس اتنے وسائل نہیں، اتنی آمدن نہیں۔ ہم حکومت آزاد کشمیر، وزیر اعظم آزاد کشمیر، آپ کے جو فیصلہ آپ نے کیا ہے، ہر جگہ اس پر احتجاج کیے جا رہے ہیں۔ ہمارا فرض ہے کہ ہم اس جو وبا ہے، جو وائرس ہے، اس کی روک تھام کے لیے حفاظتی اقدامات پر عمل کریں۔ اگر جو بھی دکاندار، جو بھی چھوٹا تاجر ہے، جو بھی سفید پوش لوگ ہیں، اگر وہ ماسک نہیں پہنتے، اگر وہ حفاظتی تدبیر پر عمل نہیں کرتے، اگر وہ سماجی فاصلوں کا خیال نہیں رکھتے، تو آپ ان کے خلاف قانونی کارروائی کروائیں، ان کے خلاف سختی سے عمل درآمد کروائیں۔ ہم اس پر تمام لوگ، جو بھی تاجر برادری ہے، جو بھی لوگ ہیں، وہ اس پر رضامند ہیں، مگر اس لاک ڈاؤن کی وجہ سے لوگوں کے کاروبار بند کروا کر آپ ان کی روزی روٹی چھین رہے ہیں۔ کرونا وائرس سے تو شاید انسان اس سے لڑ کر بچ جائیں، مگر جو آپ لوگوں کا معاشی قتل کر رہے ہیں، جو لوگوں کی روزی ہے، جو روٹی ہے، اس کا نظام زندگی آپ معطل کروا رہے ہیں، لوگ گھروں میں بند ہو جائیں گے اور ان کی روزی کہاں سے آئے گی؟ کون دے گا ان کو؟ کیا آپ اپنی حکومت کی جانب سے ان لوگوں کو جو ان کی آمدن ہے اس کے حساب سے ماہانہ خرچ دیں گے، یا جتنے دنوں آپ یہ لاک ڈاؤن لگاتے ہیں اتنے دن کا خرچہ، اتنے دن کے جو اخراجات ہیں ان کے، وہ آپ دیں گے؟ نہیں دیں گے۔ اس سے پہلے بھی آپ نے نہیں دیے، ابھی بھی نہیں دیں گے۔ آپ لوگ تو عیش و عشرت کی زندگی گزار رکھے ہیں، بڑے بڑے ملحات، کوٹھیاں، اربوں خربوں روپے آپ کے پاس جمع پونجی ہے، آپ کے کاروبار وسیع پیمانے پر ہیں۔ آپ کو تو اس سے کوئی غرض نہیں کہ ایک سفید پوش، ایک چھوٹا دکاندار، ایک ریہڑی بان، وہ 500 یا 1000 کی جو آمدن کرتا ہے، جو بچت کرتا ہے، اس سے اپنے گھر کا نظام چلاتا ہے، لیکن آپ لاکھوں اور کروڑوں کے مالک ہیں۔ آپ کو اس سے کیا غرض کہ وہ مرے گا یا جیے گا؟ آپ نے تو صرف کرونا وائرس جیسی جو وبا ہے اس کے نام پر لوگوں کو مرنے کے لیے تیار کر دیا ہے۔ اس کرونا وائرس سے تو لوگ
بچ جائیں گے، اس سے لڑ کر حفاظتی تدبیر پر عمل کر کے تو بچنا ممکن ہے، لیکن اگر ان کا معاشی قتل کیا گیا تو ان کا بچنا مشکل ہے۔ کیا حکومت آزاد کشمیر کی جانب سے، کیا وزیر اعظم آزاد کشمیر کی جانب سے، کیا وزیروں مشیروں کی جانب سے اس عرصے میں اپنی جو تنخواہ ہیں وہ وصول نہیں کی؟ کیا انہوں نے ان تنخواہوں کو لینے سے انکار کیا ہے یا لے کر ان سفید پوش لوگوں کو دی ہیں؟ اگر نہیں دی تو پھر ان چھوٹے جو دکاندار ہیں، سفید پوش جو لوگ ہیں، ان کا یہ معاشی قتل کیوں کیا جا رہا ہے؟ وزیر اعظم آزاد کشمیر صاحب، ہمارا آپ سے سوال ہے، اگر آپ کو اللہ تعالیٰ نے یہ رتبہ یا مقام دیا ہے تو اس کا ہرگز مقصد یہ نہیں کہ آپ ہم سے ہماری جو روزی کا نظام ہے، جو روزی روٹی کمانے کا جو سبب ہے وہ بند کروا دیں۔ ہم آپ کے جو حفاظتی اقدامات ہیں اس پر عمل کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اگر ہم اس پر نہیں عمل درآمد کرتے تو آپ اپنے جو حکومتی ذرائع ہیں، جو انتظامیہ ہے، اس سے عمل درآمد کروائیں اور سختی سے عمل درآمد کروائیں۔ اگر جو بھی شخص اس کی خلاف ورزی کرتا ہے تو اس کے خلاف قانونی کارروائی کروائیں۔ مگر یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر چند دکانیں، چھوٹے کاروبار بند کروا کر آپ کرونا وائرس جیسی وبا کو شکست دے سکیں گے؟ مجھے نہیں لگتا کہ صرف چھوٹے کاروبار سے ہی کرونا وائرس کو شکست دی جا سکتی ہے۔ اگر آپ نے بند کروانا ہے، اگر آپ نے لاک ڈاؤن لگانا ہے تو ہم پھر یہ چاہتے ہیں، اگر آپ اپنی ضد پر قائم ہیں تو پھر ہر کاروبار، ہر چیز کو آپ 15 دن لگائیں، 1 ماہ لگائیں، سب کو 1 ماہ کے لیے بند کر دیں۔ 15 دن کے لیے اگر لگانا ہے تو 15 دن کے لیے بند کر دیں۔ اگر کوئی گوشت نہیں کھائے گا تو وہ بھی زندہ رہ پائے گا، اگر کوئی سبزی نہیں کھائے گا تو وہ بھی زندہ رہ سکے گا، اگر جو کوئی سامان کریانہ سٹور سے لیتا ہے تو وہ لوگوں نے 1 ماہ یا 15 دن کے لیے پہلے ہی اکٹھا کر لیا ہوتا ہے۔ تو یہاں پر آپ چند لوگوں کے کاروبار جو کھلے ہوئے ہیں وہ بھی ہمارے بھائی ہیں، لیکن جن لوگوں کے لاکھوں روپے کی آمدن ہوتی ہے ان کے کاروبار تو چلتے ہیں، لیکن جو 500 یا 1000 روپے کی آمدن ہوتی ہے اس سے ان کا نظام چلتا ہے۔ آپ ان کے کاروبار بند کروا کر کون سے کرونا وائرس کو آپ شکست دے رہے ہیں؟ تو ہماری آپ سے یہ اپیل ہے کہ خدا را ہمارے حال پر رحم کریں اور کاروبار کرنے دیجئے لوگوں کو، اور SOPs پر سختی سے عمل درآمد کروانے کے لیے اپنی انتظامیہ کو اس پر حکم جاری کریں کہ آپ SOPs کے تحت کاروبار کرنے کی اجازت دیں۔ اگر جو بھی شخص، جو بھی دکاندار، عام شہری اس پر عمل نہیں کرتا تو اس کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کریں، مگر لوگوں سے ان کا جو کاروبار ہے، ان کے جو آمدن کا ذریعہ ہے، خدا را وہ نہ چھینیں، ان کی روزی روٹی کا جو نظام چل رہا ہے اس کو نہ بند کروائیں، تاکہ وہ اپنے اور اپنے گھر والوں کا جو روزی روٹی کا بندوبست ہے وہ کر رہے ہیں، اپنی محنت مزدوری سے اس کو جاری و ساری رکھیں۔ اس کرونا وائرس کی وبا کو اگر ہم نے شکست دینی ہے تو حفاظتی اقدامات پر عمل کر کے دینی ہے۔ یہاں پر یہ بھی سوال پیدا ہوتا ہے کہ جو پہلے لاک ڈاؤن لگایا گیا تھا، عام جو آدمی ہے، غریب جو عوام ہے، عام جو شہری ہے، اس نے تو سختی سے اس پر عمل درآمد کیا، مگر جو آپ کے سیاسی قائدین ہیں، جو آپ کے سیاسی رہنما ہیں، چاہے وہ کسی بھی آپ حکومتی شعبے سے تعلق رکھتا ہو، جو دیگر سیاسی جماعتوں سے تعلق رکھتا ہو، ان لوگوں نے اس پر عمل کیا؟ ہمیں تو کہیں پر بھی دکھائی نہیں دیا۔ یہ لوگ اس دوران بھی آپ کے جتنے بھی جو بھی آپ کے جو جماعتوں کے کردہ درتا ہیں وہ تمام لوگوں کے گھروں میں بھی جاتے ہیں۔ کیا ان سے کرونا وائرس نہیں پھیلتا؟ کیا وہ لوگ دوسروں کو بیماری منتقل کرنے کا سبب نہیں بنتے؟ کیا صرف کرونا وائرس چھوٹے لوگوں سے ہی پھیلتا ہے؟ کیا ان پر ہی پابندی لگا کے آپ کو ان کا حق چھین رہے ہیں؟ کیا آپ سے نہیں پوچھا جائے گا کہ آپ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم تھے، آپ کے پاس تمام اختیارات تھے، آپ نے تو غریب اور عام آدمی کو اس کو ریلیف دینی تھی، جس کے پاس
2 वक्त की रोटी नहीं है, उसको रोटी मैसर करनी थी, जो जिस मुश्किलात में है उसको उस मुश्किलात से निकालना था। मगर आपने तो ये तमाम करने के बजाय जो अपनी मेहनत मजदूरी से रोटी रोज़ी कमा रहा है, आप तो वो भी बंद करवाने जा रहे हैं। तो खुदा रहा इस लॉकडाउन की वजह से तमाम शहरों में जो ताजिर बरादरी है वो सरापा एहतजाज है। कल भी हमारे शहर कोटली में जो प्राइवेट कॉलेज इंस्टीट्यूशन की जानिब से इस पर एहतजाज किया जा रहा था, उस पर भी उनके जो सदर हैं, सेक्रेटरी इत्तलात हैं, जनरल सेक्रेटरी हैं, उसके अलावा दीगर लोगों को भी अरेस्ट किया गया। आप इन लोगों से मुज़ाकरात करें, अच्छे तरीके से इनसे पेश आएँ, तो कोई इसका मुस्तकिल हल निकालें। या ये तसादम करके हम आपस में एक दूसरे से उलझ रहे हैं, ये इसका हल नहीं है। इससे मज़ीद तसादम होने का ख़तरा लाहिक होता है। तो हम वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर जनाब फ़ारूक हैदर साहब, आप हमारे लिए काबिल इज़्ज़त हैं, लेकिन आपसे ही हमारा ये सवाल बनता है कि प्लीज़ खुदारा हमारे हाल पर रहम करें और हमें कारोबार करने दें, और जो भी आपकी हिफाजती इक़दामात हैं उस पर अमल दरामद करवा के आप हम लोगों को कारोबार करने दें, ताकि हम अपना निज़ाम ज़िंदगी चला सकें। अगर आप ये चाहते हैं कि आप तमाम ये कारोबार बंद करवा कर इस वायरस से निपट सकते हैं, तो फिर तमाम कारोबार बंद करवाएं, हर चीज़ पर पाबंदी लगाएं। ये नहीं कि सिर्फ छोटे लोगों पर आप पाबंदी लगा कर उनका माशी कत्ल करके बड़े लोगों को खुली आज़ादी हो, बड़े कारोबार हैं वो खुले हुए हों, उनसे भी कोरोना वायरस फैल सकता है, उनसे भी ये बीमारी फैलने की वजह बन सकती है। तो अगर ये करना है तो सब के लिए करें, नहीं तो सबको कारोबार हिफाजती इक़दामात से करने की इजाज़त दें, ताकि हम अपना निज़ाम ज़िंदगी चला सकें। तो एक मरतबा फिर आपसे रिक्वेस्ट है वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर हुकूमती वज़रा से कि खुदारा हमारे हाल पर रहम करें और हमें अपने कारोबार करके अपनी जो आमदन है, अपना जो ज़रिया माश है, उसको चलाने दें, ताकि हम अपने इज़्ज़त से अपने घर का निज़ाम ज़िंदगी चला सकें, और किसी के आगे हाथ फैलाने के बजाय हम खुद मेहनत मजदूरी करके अपना निज़ाम ज़िंदगी चला रहे हैं। तो हमारे हाल पर रहम करें, हमारे हाल पर रहम करें।